अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय यूट्यूब फैमिली, आज हम फेल माजी और उसके सीगे बनाने का आसान और यूनिक तरीका सीखेंगे। उंगलियों पर यानी फिंगर पर गेम की तरह पढ़ेंगे। माजी की गर्दान को अच्छी तरह पढ़ना सीख लेंगे। तो आप सब जुड़े रहिए आखिर तक। मैं आपको फेल माजी की गर्दान दिलचस्प तरीके से सिखा दूंगी। मेरा दावा है जिसने ये गेम मेरे साथ खेली आखिर तक अपनी उंगलियों पर फेल माजी के सीखे और गर्दान साथ साथ पड़ी तो वो हर किस्म की फेल माजी की गर्दान खुद से बना पाएगा। चलें तो शुरू करते हैं फेल माजी की गर्दान की गेम। पहले हम सीखेंगे कि अरबी में फेल माजी के कितने सीगे होते हैं। अरबी में फेल माजी के 14 सीगे होते हैं। तीन मुज़क्कर गायब के, तीन मुज़क्कर गायब के, वाहिद मुज़क्कर गायब, तस्निया मुज़क्कर गायब, जमा मुज़क्कर गायब और तीन मोनस गायब के, तीन मोनस गायब के, वाहिद मोनस गायब, तस्निया मोनस गायब, जमा मोनस गायब और तीन मुज़क्कर हाजिर के, वाहिद मुज़क्कर हाजिर, तस्निया मुज़क्कर हाजिर, जमा मुज़क्कर हाजिर, तीन मोनस हाजिर के, वाहिद मोनस हाजिर, तस्निया मोनस हाजिर, जमा मोनस हाजिर और दो मुतकल्लिम के, वाहिद मुतकल्लिम, जमा मुतकल्लिम, वाहिद मुतकल्लिम, जमा मुतकल्लिम। सीखे पढ़ना आपने सीख लिया है। अब हम पढ़ेंगे फेल माजी की गर्दान, वो भी मुनफरिद और इंतहाई आसान तरीके से। उंगलियों पर गर्दान याद करने का आसान तरीन तरीका। फ़ाअला, वाहिद मुज़क्कर गायब, फ़ाअलत। पहले हम सारे जो सीखे हैं ना वो ये वाहिद के याद करेंगे, उसके बाद तस्निया के याद करेंगे और उसके बाद हम याद करेंगे जमा के। वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा जो है वो है फ़ाअला, साजादा, ज़ाराबा। ऐसे ही वाहिद का, वाहिद मोनस गायब का सीगा फ़ाअलत। फ़ाअलत में ताए तनीस का इजाफा किया है आखिर में। फ़ाअला के आखिर में ताए तनीस का इजाफा किया है। ये क्या है? वाहिद मोनस गायब। अब मुज़क्कर हाजिर, मुज़क्कर हाजिर में हमने क्या किया है? आखिरी हरफ को साकिन करके ता जबर ता को बढ़ा दिया। फ़ाअलता, फ़ाअलता। आखिरी हरफ को हमने साकिन करके ता जबर ता यानी कि ता फता का इजाफा कर दिया। तो ये कौन सा सीगा है? वाहिद मुज़क्कर हाजिर। फ़ाअलती, फ़ाअलती में लाम को हमने साकिन करके आखिरी हरफ को साकिन करके ताज़ेर ती को बढ़ा दिया, ताज़ेर ती को बढ़ा दिया। तो ये किसका सीगा बन गया? वाहिद मोनस मुखातिब का, वाहिद मोनस मुखातिब का। फ़ाअलतू, आखिरी हरफ को साकिन करके हमने तापेश तू को बढ़ा दिया, तापेश तू को बढ़ा दिया। ये हुआ वाहिद मोनस मुतकल्लिम, वाहिद मुतकल्लिम। अब फ़ाअलत में हमने ता साकिन कर दिया, फ़ाअलता में ता ज़बर ता का इजाफा किया, फ़ाअलती में ज़ेर का इजाफा किया, फ़ाअलतू में पेश का इजाफा किया। पहले हमने जज़म दी, फिर ज़बर, फिर ज़ेर और फिर पेश। फ़ाअला, फ़ाअलत, फ़ाअलता, फ़ाअलती, फ़ाअलतू, फ़ाअला, फ़ाअलत, फ़ाअलता, फ़ाअलती, फ़ाअलतू। ये हमारे वाहिद के सीगे जो हैं ये हमने अच्छी तरह याद कर लिए हैं। देखें मसलन, अब सारे पढ़ें अपनी अपनी फिंगर पर। सजदा, सजदत, सजदता, सजदती, सजदतू। ज़राबा, ज़राबत, ज़रबता, ज़रबती, ज़रबतू। समझ आ गई? अब आगे हम स्टार्ट करते हैं तस्निया का सीगा। तस्निया में क्या किया है हमने? तस्निया मुज़क्कर गायब में हमने अलिफ बढ़ा दिया, अलिफ बढ़ा दिया। तो ये किसका सीगा बन गया? तस्निया मुज़क्कर गायब का। फ़ाअलता, फ़ाअलता। आखिर में ता ज़बर अलिफ ता को बढ़ा दिया, आखिर में ता ज़बर अलिफ ता को बढ़ा दिया। तो ये किसका सीगा बन गया? तस्निया मोनस गायब का, तस्निया मोनस गायब का। फ़अलतुमा, फ़अलतुमा। आखिरी हरफ को हमने साकिन करके तुमा बढ़ा दिया,
آخری حرف کو ساکن کر کے تما بڑھا دیا. تو یہ کون سا صیغہ بن گیا؟ تثنیہ مذکر حاضر کا. کس کا صیغہ بن گیا؟ تثنیہ مذکر حاضر کا. فعلتما، آخری حرف کو ساکن کر کے تما بڑھا دیا. آخری حرف کو ساکن کر کے تمہا بڑھا دیا. تو یہ کس کا صیغہ بن گیا؟ تثنیہ مؤنث حاضر کا. مذکر حاضر اور مؤنث حاضر کا جو تثنیہ کا صیغہ ہے وہ دونوں سیم ہے. فعلتما، فعلتما. اب ہم پڑھیں گے تثنیہ کے صیغوں کو بھی ہمیں سمجھ آ گئی. فعلا میں صرف ہم نے الف کا اضافہ کیا. فعلتا میں تا زبر الف تا کا اضافہ کیا. فعلتما میں تما کا اضافہ کیا اور فعلتما میں بھی تما کا اضافہ کیا. تو یہ ہمیں اب اچھی طرح یاد ہو گئے ہیں تثنیہ کے بھی صیغے. اب ہم یاد کریں گے جمع کے صیغے. اب ہم یاد کریں گے کس کے؟ جمع کے صیغے. فعلو، آخر میں جمع کا واو بڑھا دیا. واو ساکن بڑھا دیا. تو یہ کس کا صیغہ بن گیا؟ واحد مذکر غائب کا. علمہ، اس ایک آدمی نے جانا. واحد مذکر غائب. علمہ، ان دو آدمیوں نے جانا. تثنیہ مذکر غائب. علموا، ان سب آدمیوں نے جانا. جمع مذکر غائب. علمت، اس ایک عورت نے جانا. واحد مؤنث غائب. علمتا، ان دو عورتوں نے جانا. تثنیہ مؤنث غائب. علمنا، ان سب عورتوں نے جانا. جمع مؤنث غائب. علمتا، تو ایک مرد نے جانا. واحد مذکر حاضر. علمتما، تم دو آدمیوں نے جانا. تثنیہ مذکر حاضر. علمتم، تم سب آدمیوں نے جانا. جمع مذکر حاضر. علمتی، تو ایک عورت نے جانا. واحد مؤنث حاضر. علمتما، تم دو عورتوں نے جانا. تثنیہ مؤنث حاضر. علمتن، تم سب عورتوں نے جانا. جمع مؤنث حاضر. علمت، میں نے جانا. واحد متکلم. علمنا، ہم نے جانا. جمع متکلم. قال، اس ایک آدمی نے کہا. قال، ان دو آدمیوں نے کہا. تثنیہ مذکر غائب. قالوا، ان سب آدمیوں نے کہا. جمع مذکر غائب. قالت، اس ایک عورت نے کہا. واحد مؤنث غائب. قالتا، ان دو عورتوں نے کہا. تثنیہ مؤنث غائب. قلنا، ان سب عورتوں نے کہا. جمع مؤنث غائب. قلتا، تو ایک مرد نے کہا. واحد مذکر حاضر. قلتما، تم دو مردوں نے کہا. تثنیہ مذکر حاضر. قلتم، تم سب مردوں نے کہا. جمع مذکر حاضر. قلتی، تو ایک عورت نے کہا. واحد مؤنث حاضر. قلتما، تم دو عورتوں نے کہا. تثنیہ مؤنث حاضر. قلتن، تم سب عورتوں نے کہا. جمع مؤنث حاضر. قلتو، میں نے کہا. واحد متکلم. قلنا، ہم نے کہا. جمع متکلم. سجدہ، اس ایک آدمی نے سجدہ کیا. واحد مذکر غائب. سجدہ، ان دو آدمیوں نے سجدہ کیا. تثنیہ مذکر غائب. سجدوا، ان سب آدمیوں نے سجدہ کیا. جمع مذکر غائب. سجدت، اس ایک عورت نے سجدہ کیا. واحد مؤنث غائب. سجدتا، ان دو عورتوں نے سجدہ کیا. تثنیہ مؤنث غائب. سجدنا، ان سب عورتوں نے سجدہ کیا. جمع مؤنث غائب. سجدتا، تو ایک مرد نے سجدہ کیا. واحد مذکر حاضر. سجدتما، تم دو آدمیوں نے سجدہ کیا. تثنیہ مذکر حاضر. سجدتم، تم سب مردوں نے سجدہ کیا. جمع مذکر حاضر. سجدتی، تو ایک عورت نے سجدہ کیا. واحد مؤنث حاضر. سجدتما، تم دو عورتوں نے سجدہ کیا. تثنیہ مؤنث حاضر. سجدتن، تم سب عورتوں نے سجدہ کیا. جمع مؤنث حاضر. سجدتو، میں نے سجدہ کیا. واحد متکلم. سجدنا، ہم نے سجدہ کیا. جمع متکلم. کسبہ، اس ایک آدمی نے کمایا. واحد مذکر غائب. کسبہ، ان دو آدمیوں نے کمایا. تثنیہ مذکر غائب. کسبوا، ان سب آدمیوں نے کمایا. جمع مذکر غائب. کسبت، اس ایک عورت نے کمایا. واحد مؤنث غائب. کسبتا،
ان دو عورتوں نے کمایا تثنیہ مونس غائب، کسبنا ان سب عورتوں نے کمایا جمع مونس غائب، کسبتا تو ایک مرد نے کمایا واحد مذکر حاضر، کسبتما تم دو مردوں نے کمایا تثنیہ مذکر حاضر، کسبتم تم سب مردوں نے کمایا جمع مذکر حاضر، کسبتی تو ایک عورت نے کمایا واحد مونس حاضر، کسبتما تم دو عورتوں نے کمایا تثنیہ مونس حاضر، کسبتنا تم سب عورتوں نے کمایا جمع مونس حاضر، کسبتو میں نے کمایا واحد متکلم، کسبنا ہم نے کمایا جمع متکلم، کتبا اس ایک آدمی نے لکھا واحد مذکر غائب، کتبا ان دو آدمیوں نے لکھا تثنیہ مذکر غائب، کتبو ان سب آدمیوں نے لکھا جمع مذکر غائب، کتبت اس ایک عورت نے لکھا واحد مونس غائب، کتبتا ان دو عورتوں نے لکھا تثنیہ مونس غائب، کتبنا ان سب عورتوں نے لکھا جمع مونس غائب، کتبتا تو ایک مرد نے لکھا واحد مذکر حاضر، کتبتما تم دو آدمیوں نے لکھا تثنیہ مذکر حاضر، کتبتم تم سب مردوں نے لکھا جمع مذکر حاضر، کتبتی تو ایک عورت نے لکھا واحد مونس حاضر، کتبتما تم دو عورتوں نے لکھا تثنیہ مونس حاضر، کتبتنا تم سب عورتوں نے لکھا جمع مونس حاضر، کتبتو میں نے لکھا واحد متکلم، کتبنا ہم نے لکھا جمع متکلم، ظلما اس ایک آدمی نے ظلم کیا، ظلما ان دو آدمیوں نے ظلم کیا تثنیہ مذکر غائب، ظلموا ان سب آدمیوں نے ظلم کیا جمع مذکر غائب، ظلمت اس ایک عورت نے ظلم کیا واحد مونس غائب، ظلمتا ان دو عورتوں نے ظلم کیا تثنیہ مونس غائب، ظلمنا ان سب عورتوں نے ظلم کیا جمع مونس غائب، ظلمتا تو ایک مرد نے ظلم کیا واحد مذکر حاضر، ظلمتما تم دو مردوں نے ظلم کیا تثنیہ مذکر حاضر، ظلمتم تم سب مردوں نے ظلم کیا جمع مذکر حاضر، ظلمتی تو ایک عورت نے ظلم کیا واحد مونس حاضر، ظلمتما تم دو عورتوں نے ظلم کیا تثنیہ مونس حاضر، ظلمتنا تم سب عورتوں نے ظلم کیا جمع مونس حاضر، ظلمتو میں نے ظلم کیا واحد متکلم، ظلمنا ہم نے ظلم کیا جمع متکلم۔